अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अफगान महाजरीन की डेडलाइन जैसे जैसे करीब आ रही है, जैसे जैसे 31 अगस्त जो है वो करीब आ रही है, वैसे वैसे डेडलाइन का जो वक्त है ज़ाहिरी सी बात है वो ख़त्म तो हो रहा है और उसके साथ साथ अफगान महाजरीन पर खासा प्रेशर भी बढ़ रहा है। और इस प्रेशर को ओवरकम करने के लिए बेशतर जो अफगान महाजरीन है वो अदालतों की तरफ भी रुजू कर रहे हैं और मुझे तो ऐसा लगने लग गया है कि जैसे उनको किसी ने कोई मशवरा दे दिया हो या फिर खुद ब खुद उनमें एक अवेयरनेस आ गई हो कि जी अब हमने अदालतों की तरफ जाना है, क्योंकि हमने तो पाकिस्तान को छोड़ना नहीं है। ऐसी क्या वजह है जी कि अफगान महाजरीन पाकिस्तान से जाने को किसी सूरत तैयार नहीं है। अच्छा, इससे कबल आप लोगों ने कल जो है वो देखी होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जो अफगान महाजरीन थे, यहया नाम था उनका, यहया अलोज़ई नाम था उनका, और उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कोयटा में, जिसमें उन्होंने कहा है कि नज़रसानी की जाए, हमारी जो डेडलाइन है वो ख़त्म हो रही है तो अब नज़रसानी की जाए और हम यहाँ पर जाना नहीं चाहते, हमारे कुछ हकूक़ हैं, हम जो है वो यहाँ पर अरसे से रहाइश पजीर हैं, तो जी हमें जो है वो हम नहीं जाना चाहते। तो इस हवाले से उन्होंने अपील किया पाकिस्तानी हुकूमत से कि इस मामले को देखें और जो उनका जाना है उस हवाले से भी जो है वो कुछ करें और हमें जो है वो ना मुल्क बदर किया जाए। तो अफगान महाजरीन का जो इशू है वो इस वक्त बढ़ता ही जा रहा है। एक तरफ पाकिस्तानी हुकूमत है जो कि अब उन्होंने तैयार कर लिया है कि जी अब अफगान महाजरीन को यहाँ से मुल्क बदर करना ही करना है। दूसरी तरफ अफगान महाजरीन है, गुज़िश्ता रोज़ मैंने बताया कि 18 अफगान महाजरीन ऐसे हैं जिनको अदालत ने जिन पर कार्रवाई करने से रोक दिया है, वो भी 18 सितंबर तक। अब 18 सितंबर का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि जी अब वो जो है वो यहाँ पे रुक जाएंगे। अगर हुकूमत चाहेगी तो फिर तमाम कानूनी तकाजे तो हैं ही, लेकिन उसके साथ साथ जो पॉलिसी होगी उसके मुताबिक उन्हें भेज भी दिया जाएगा, मुमकिन है। लेकिन अगर ये स्टे ले लेते हैं तो फिर जाहिर सी बात है कि जो बाकी अफगान महाजरीन है फिर वो भी वक्तन फ़वक्तन जो है वो अदालतों से रुजू करने का सोचेंगे। और आज अफगान महाजरीन की तरफ से एक और दरख्वास्त भी ज़ेर बहस आई है, हाई कोर्ट पहुंची है। उस हवाले से मैं आपको बाद में बताऊंगी, क्योंकि दरख्वास्त अभी फिक्स नहीं हुई है, क्योंकि वो जो 18 लोग थे, 18 के अलावा एक और नई दरख्वास्त आई है। तो अब मुझे सिर्फ ये आइडिया हो गया कि जी अब अफगान महाजरीन ने अदालतों से रुजू करने का जो अपना अमल है उसको तेज़ कर दिया है। इसका मतलब ये है कि अफगान महाजरीन अब किसी सूरत पाकिस्तान से जाने को तैयार नहीं है, वो अब चाहते हैं कि यहाँ पर रहें। इसकी वजह क्या है? वजह सिंपल है कि अफगानिस्तान में जो है वो उस तरह से शायद सहूलियात नहीं है जिस तरह से पाकिस्तान में है। पाकिस्तान उन्हें जिस तरह से फैसिलिटेट करता है इस तरह से अफगानिस्तान में वो चीज़ें नहीं है, तो वो पाकिस्तान छोड़ने को किसी सूरत तैयार नहीं है। और इस वक्त बेशतर अफगान महाजरीन जो है वो अभी भी इस्लामाबाद में भी आपको नज़र आएंगे। और बल्कि मैं तो कल बस में ट्रैवल कर रही थी, जो ब्लू बस चली है गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें ट्रैवल करी थी, तो उसमें भी मुझे कुछ अफगानी नज़र आए जो कि ज़ाहिर कहीं रह रहे होंगे, कहीं सफ़र कर रहे होंगे। तो अंदाज़ा ये होता है कि जी अफगान महाजरीन आपको चप्पे चप्पे पर नज़र आएंगे। इतनी ज़्यादा तादाद तो शायद आपको पाकिस्तानियों की एक दूसरे को आप देखने को जो है वो तरस जाए इतनी ना मिले जितनी अफगान महाजरीन की तादाद यहाँ पर नज़र आ रही है। और इस्लामाबाद में भी जो है वो पोश सेक्टर्स हैं, वहाँ पर अफगान महाजरीन जो है वो काफ़ी अरसे से बैठे हुए हैं, पब्लिक टॉयलेट्स वो इस्तेमाल करते हैं, और इतनी चीज़ों के बावजूद वो पाकिस्तान छोड़ने को हरगिज़ तैयार नहीं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब साफ है कि जी अफ़गानिस्तान में वो नहीं रहना चाहते और अफ़गानिस्तान में उनको वो सहूलियात नहीं जो है वो दे रहा। अफ़गानिस्तान पर ये जिम्मेदारी है कि जी अपने शहरियों को फैसिलिटेट करने के लिए कुछ इंतजाम करें ताकि जो दूसरा मुल्क है उस पर किसी किस्म का बोझ ना पड़े। अलबत्ता पाकिस्तान ने बरसों से जो है वो अफगान महाजरीन के लिए बहुत कुछ किया है, लेकिन अब अफगान महाजरीन की ये जिम्मेदारी है कि वो उसको जो है वो उसको किस तरीके से लौटाएं, अच्छे तरीके से उसका जो रिज़ल्ट है वो दें और ऐसे ही चले जाएं जिस तरह से उन्हें डेडलाइन दी गई है। तो दोस्तों डिस्कस कर लेते हैं जी। 1 सितंबर की जो डेडलाइन है उस अफगान महाजरीन के ख़िलाफ़ हुकूमत ने कहा है कि ऑपरेशन तेज़ कर देंगे, यानी किसी किस्म की कोई रियायत नहीं होगी। 1 सितंबर से इस अमल को तेज़ कर दिया जाएगा और अफगान महाजरीन को किसी सूरत जो है वो नहीं रखा जाएगा। अब डेडलाइन दी हुई है, इसीलिए हुकूमत भी जो है वो इस वक्त फ़िलहाल उन्हें कुछ नहीं कह रही, क्योंकि डेडलाइन दी हुई है, ज़ाहिर सी बात है, और उसमें एक प्रोसीजर होता है, कानून होता है, और उसकी खिलाफ वर्जी बिल्कुल भी नहीं की जा रही है। और इस वक्त हुकूमत जो है वो इस मामले पर बिल्कुल कड़ी निगाह रखे हुए है और उन्होंने कहा है कि जी वजारत दाखिला ने वजारतों
اور صوبائی حکومتوں سمیت 20 ایسے ادارے ہیں جن کو ہدایت جاری کر دی ہے اور ہدایت نامہ دیا ہے کہ آپ نے کرنا کیا کیا ہے. اور اس کے ساتھ ان 20 اداروں میں FIA بھی ہے, نادرا بھی ہے, امیگریشن نادرا ایک ہی بات ہو جاتی ہے. اچھا, اس کے علاوہ پولیس بھی شامل ہے, GB حکومتیں شامل ہیں, جو صوبائی حکومتیں دیگر ہیں وہ شامل ہیں. ان کو ہدایت نامہ بھجوا دیا گیا ہے کہ جی اس عمل کو کس طرح سے اب تیز کرنا ہے اور کس طرح سے چلانا ہے. اور ایک نیٹ ورک جس طرح سے ویسے ہی ایک نیٹ ورک متحرک ہے, تو اس طرح 20 اداروں کو یہ ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ حکومت نے کہا ہے کہ ہر صوبے میں جس طرح سے یہ ہدایت نامہ جاری کیا ہے, تو ہر صوبے ہر شہر میں جو ہے وہ فوکل پرسنز کو مقرر کیا جائے گا جو اس معاملے کو باقاعدہ دیکھیں گے, اس معاملے کی نگرانی کریں گے اور آخر میں رپورٹ پیش کریں گے کہ جی کیا پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے. اس کے علاوہ جو مرکزی کنٹرول روم ہے ان سے بھی رابطہ کر لیا گیا ہے, اور جتنے بھی مرکز میں جو مرکز بنائے گئے ہیں صوبوں میں بھی اور وفاق میں بھی, اور اگر GB سائٹ کی بات کریں وہاں بھی, تو ان جو مرکزی کنٹرول ہے ان سے رابطہ بڑھا دیا گیا ہے اور حکومت کی جانب سے اور رپورٹ مانگی گئی ہے کہ جی کس طرح سے افغان مہاجرین کو اب ان کو, کیونکہ ڈیڈ لائن آپ کو پتہ ہے آج 26 اگست ہو گئی ہے, تو پھر آگے دن ہی 4-5 دن رہتے ہیں, تو پھر ظاہری سی بات ہے اب حکومت کو اس عمل میں تیزی ہی لانی پڑے گی. اچھا, اس کے علاوہ صوبوں سے اب روزانہ کی بنیاد پر رپورٹ لی جا رہی ہے, یعنی اپڈیٹ جو تازہ ترین یہ ہے کہ جی ڈیلی اب صوبوں سے اس حوالے سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ نے اس میں کیا پیش رفت کی ہے اور مزید جو ہے وہ ابھی کیا کچھ اس میں باقی ہے. اس کا مطلب یہی مجھے لگ رہا ہے کہ جی اب لگ کیا رہا ہے, بلکہ دکھائی دے رہا ہے کہ اب حکومت اس معاملے میں بالکل سیریس ہے, یعنی اب کی مرتبہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہمیں ضرور اس معاملے میں کامیابی ملے گی. اچھا, بارڈرز جو انتظامات ہیں ان کو دیکھا جا رہا ہے, اور بارڈر پر جو انتظامات کیے گئے ہیں, جس بارڈر کے ذریعے افغانیوں کو بھیجا جائے گا, اس پہ جو انتظامات ہیں اس کو تیز تر کر دیا ہے, اور تمام تر جو انتظامات ہیں ان کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. اور نادرا رجسٹریشن کے حوالے سے جتنے بھی انتظامات ہیں ان میں بھی تیزی لائی جا رہی ہے, اور ان کو جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس عمل کو تیز تر کیا جائے. اور اس کے علاوہ وزارت سیفران کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر جو اپڈیٹ ہے وہ دینی ہے, اور اس میں بھی کوئی رعایت نہیں ہوگی. اگر وزارت سیفران اور دیگر صوبائی ادارے اتنے متحرک ہیں تو پھر اس معاملے کو ہم بالکل بھی وہ ہلکا نہیں لے سکتے. اس کے علاوہ جی وزارت داخلہ تمام چیزوں کی جواب دہ ہوگی, یعنی ویزوں سے متعلق اور اس کے علاوہ دیگر چیزوں سے متعلق جو ہے وہ ویزا پالیسی ہوتی ہے یا پھر رجسٹریشن کے حوالے سے بھی. ایک تو نادرا تو ہے ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انٹیریئر ہے اس کا بڑا کردار ہے, اس نے جی تمام تر چیزیں بتانی ہیں, تمام چیزوں کے حوالے سے اپڈیٹ کرنا ہے. تو حکومت نے اب اس کام میں تیزی لائی ہوئی ہے. 26 اگست ہو چکی ہے, اور جیسے جیسے دن قریب آ رہے ہیں ویسے ویسے ہمیں نہ صرف حکومت کا تو پتہ چل رہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو افغان مہاجرین ہیں ان کی طرف سے بھی جو فیڈ بیک ہے وہ ہمیں اب مل رہا ہے, یعنی کہ مختلف صورتوں میں ہمیں فیڈ بیک مل رہا ہے. اب میں نے سنا کہ پشاور میں بھی کوئی عدالت سے رجوع کیا گیا ہے, اور اسلام آباد میں تو ویسے ہی میں نے آپ کو بتا دیا کہ اسلام آباد کی عدالت میں بھی درخواست جو ہے وہ آئی ہے, اور اس کے علاوہ ایک اور پینڈنگ درخواست ہے 18 ستمبر تک. تو یہ جو 18 ستمبر والا معاملہ ہے جس میں 18 ستمبر تک عدالت نے جو ہے وہ جواب مانگا ہوا ہے مختلف اداروں سے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر جو افغان شہری ہے, افغان مہاجر ہے, اس نے اگر یہ ثابت نہ کیا کہ کچھ عرصہ قبل اس نے جو ہے وہ اپنی شہریت کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا اور اس کو اس حوالے سے کوئی فیصلہ جو ہے وہ موصول نہیں ہوا, اگر عدالت میں کسی صورت یہ چیز ثابت نہ ہوئی تو پھر پوری کی پوری پٹیشن جو ہے وہ فارغ ہو جائے گی, پھر اس کے رہنے کا کوئی جواز نہیں ہوگا. پھر عدالت جو ہے وہ اس کو ظاہر فیصلہ دے دے گی کہ بھئی آپ کے پاس تو پاسٹ میں کوئی ایسا ثبوت ہی نہیں ہے, تو آپ کس بنیاد پر کہہ سکتے ہیں. لیکن اب ساری چیزیں جو ہے وہ ثبوت کی اس پر آ گئی ہیں. اگر ثبوت سے واضح ہو جاتا ہے کہ جی بالکل اس نے اپلائی کیا ہوا تھا, اگر ادارے یہ بتا دیتے ہیں, نادرا ہے, FIA ہے, ان کو بلایا ہوا ہے عدالت نے, اگر انہوں نے اپنا جواب جمع کرا لیا اور جواب میں بتایا کہ جی ایسا کسی قسم کا ڈیٹا ان کے پاس نہیں ہے جس میں انہوں نے شہریت کے لیے اپلائی کیا تھا, تو پھر ان کے اگینسٹ بات چلی جائے گی. تو دوستو اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے کہ آج چونکہ 26 اگست ہے اور جیسے جیسے آگے ڈیڈ لائن کا دن قریب آ رہا ہے ویسے ویسے افغان مہاجرین کا فیڈ بیک بھی آ رہا ہے. جو حکومت کی جو کاروائیاں اس میں بھی تیزیاں جو ہے وہ آ گئی ہیں, اور اب کس طرح سے جو نیٹ ورکس ہیں وہ متحرک ہو گئے ہیں, اور کنٹرول روم سے مسلسل رابطے میں بھی ہے حکومت. تو اس سے صاف واضح ہوتا ہے کہ جو افغان مہاجرین ہیں
اب ان کو جو ہے وہ واپسی کی راہ بجائے عدالتوں کا رخ کریں، اپنا جو بجٹ ہے وہ عدالتوں پہ لگانے کی بجائے بھائی اپنے ملک میں اب ان کو سوچنا چاہیے، جانا چاہیے۔ اب ڈیڈ لائن مل چکی ہے، اور یہ کوئی پہلی ڈیڈ لائن نہیں ہے، نہ آخری ہے، اس سے قبل بیشتر ڈیڈ لائنز مل چکی ہیں، اور اب جس طرح سے توسیع کی باتیں بھی ہو رہی تھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اب توسیع بھی ہوگی۔ اب حکومت نے اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں، اور 1 ستمبر سے جو ہے وہ ان کی جو خلاف آپریشن ہے اس میں مزید تیزی آ جائے گی۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہی جڑے رہیے، اور اپنا جو فیڈ بیک ہے وہ لازمی دیجیے، تاکہ مجھے بھی کچھ چیزوں کا جو ہے وہ آئیڈیا ہو۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔